الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته برحمته يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. رکھی ہوئی کتاب کھولا تو یہی نکل مانگا، یہی سنا تھا اس سے باقی اس کے متعلق پہلی بھی خاص بات سنا چکا ہوں، لیکن بار بار سننے کی ضرورت ہے، تلاوت کی بار بار ضرورت ہے، تو اس کے معنی متعلق کو بھی بار بار سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کے عجائب منقضی نہیں، لا جانے کا دیا بزرگوں کے اقوال سناتی رہتا ہوں، مکتوبات دو چار دن کے بعد قرآن سے سناتا ہوں. اصل تو یہی ہے، مرجع یہی ہے، اسی کے تابع وہ رہیں گے تو ہے انہیں کچھ نہیں. اسی اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ان قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق دے. بڑی کمی ہے، خواص میں بھی کمی ہے، مولانا موقع آتا ہے تو سب چھوڑ چھاڑ کر کے الگ ہو جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار خطاب ہوا، واصبر نفسک مع الذین یدعون ربهم بالغداة والعشی یریدون وجهه. مطلب کہ تنہائی ہم نہیں چل سکیں گے، بلکہ اس کو ساتھ لے کے چلیے. لوگوں کو سفر میں جاتا ہے آدمی، کہتا ہے بھائی دو تین ساتھی بنا لیتا ہے. اسی طرح اس میں بھی ہمارے حضرت امام محمد رحمۃ اللہ بہت مشہور شعر ہے، تنہا میں چل سکیں گے محبت کی راہ میں، میں چل رہا ہوں آپ میرے ساتھ آئیے. اچھا شعر ہے، تنہا میں چل سکیں گے. یہ بہت صحبت پر سبھی نے لکھا ہے، لکھتے ہی رہتے ہیں لوگ بڑے بڑے، کہ مولانا نے بہت تنہا میں چل سکیں گے محبت کی راہ میں، میں چل رہا ہوں آپ میرے ساتھ آئیے. وعدے ہیں سناتے رہتے تھے مولانا حریم اور ان کی مرضی پہ ہوں قربان، جانیے اس کو حاصل عرفان. مولانا بہت خوش ہوتے تھے ان کی مرضی پہ ہوں قربان، بے عرفان و معرفتی تو سب چیز ہے معرفت. اصل ان کی مرضی پہ ہوں قربان، جانیے اس کو حاصل عرفان. عرفان ہی حاصل عرفان ہی اللہ کی مرضی. کل سنائے تھے معلوم، اسلام اس کے بعد استسلام ہے. ابراہیم اسلام کے سامنے اللہ نے اسلام پیش کیا، دونوں نے استسلام پیش کیا، کیا نتیجہ ہوا؟ نار بھی برد و سلام ہو گئی، ہے کہ نہیں؟ آگ بھی برد و سلام ہو گئی. اسی کے نتیجہ اسلام کے بعد جو استسلام آیا قبول کیا اللہ، اسلم تو لب العالمین. یہ ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے، چند دن کے لیے نہیں، قرآن ہمیشہ کے لیے. اس کو تو گلے سے نہیں دل سے لگا ہی رکھنا ہے. اللہ ہم لوگوں کو توفیق، اس کی تعلیمات سب تعلیمات پر بھاری بدنی ہے. بس بھی نفس کا مال لدین جد ان رب ہوں. آپ باہر تشریف لائیے اور ان لوگوں کو تلاش کریں، اس پر آپ باہر تشریف لائے. جب یہ ہوا کہ صبر کیے، آپ اپنے کو لگائے رکھیے، ٹھہرائے رکھیے، کچھ تکلیف ضرور ہوگی. اب ہم لوگ کمزوری ہوتی ہے تو کھڑے ہونے میں دشواری ہوتی ہے، آپ بھی چاہتے ہیں تو پھر آپ کو قوت ان لوگوں سے ملے گی جن ساتھیوں سے آپ تھوڑا سا روگردانی فرما رہے ہیں، انہی کے ساتھ رہنا ہوگا. ایمانداروں کی وجہ سے، روسا کی وجہ سے،
واصبر نفسك مع الذين كن نبی کو حکم ہو رہا ہے تو آپ باہر تشریف لائے اور ان لوگوں کو تلاش کیا جن کا آیت کریمہ میں ذکر ہے. اور کون لوگ ہیں جن کے ساتھ مجھے رہنے کو کہا جا رہا ہے, کون لوگ ہیں جن کی صحبت میں رہنے کا امر کیا جا رہا ہے, اور ان لوگوں کو تلاش کیا جن کا آیت کریمہ میں ذکر ہے. یعنی جو لوگ صبح شام اپنے رب کو پکارتے ہیں یہ فقراء صحابہ تھے, فقراء صحابہ, کھانے کو نہیں تو پہننے کو نہیں, سب میں راضی. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا بمحمد النبی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کا حال یہ بنائے, حال تو یہی رکھنا ہوگا, کچھ لباس میں فرق ہو جائے لیکن حال تو یہی رکھنا ہوگا, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ان کو جی یہ فقراء صحابہ تھے, ان میں وہ لوگ تھے جن کے بال بکھرے ہوئے تھے اور کھال سوکھی ہوئی تھی, کھاتا پیتا آدمی تو روغن تھا, خشک روٹی کھانے والے, وہ بھی میسر پوری طریقے سے نہیں. لیکن اللہ کے یہاں وہ مقام ہے ان کا کہ نبی کو حکم ہو رہا ہے کہ ان کے ساتھ جا کے بیٹھیے, حجرے سے نکلیے, نکل گئے حجرے سے. ان میں سے وہ لوگ تھے جن کے بال بکھرے ہوئے تھے اور کھال سوکھی ہوئی تھی, لیکن ہم لوگ دعوت گئے بہت پہلے کی بات ہے جبکہ ہمارے طالب علموں کے پاس سوئٹر نہیں رہتا تھا, ویسے سوکھے بہار کے لڑکے ویسے رہتے سوکھے ساکھے, بہت دیر کی بات ہے. یہ دعوت تھی ہم لوگ بجائے دعوت کرتا رہتا تھا, لیکن اب کچھ لوگ آئے ہٹے کٹے کھانا کھلا دیا, ہمارے طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں, دوسرے لوگ آئے پہن اون کر کے ان کو کھلا دیا, ہمارے طلبہ دیکھ رہے ہیں بھوک رہے ہیں. پھر تیسرے کئی دفعے جب ہو گیا میں اٹھ گیا, میں کہا تمہیں دعوت کھانا نہیں کھانا, تم ترجیح دیتے ہیں ان لوگوں کو ان پوکھرا پر, میں نہیں کھانا کھانا. بہت معافی مانگا تھا میں نے, کہا یہ بھوکے پیاسے خشک چہرے والے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو تم دلیل سمجھتے ہو, ان کے بیٹھانے کو تم بار سمجھتے ہو, بیٹھانے کو کچھ سمجھ نہیں دیتے, ان کو کھلایا پلایا ہمارا, بہت میں بگڑ گیا, مجھے برداشت نہیں. میرے بہاری منتری کی یہ سوکھے ساکھے کپڑا بھی نہیں, سویٹر بھی نہیں, سو بھی نہیں, اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ہرے بھرے ہیں, چاہے دوسروں کے نزدیک کچھ ہو. کھال سوکھی ہوئی تھی اور صرف ایک ہی کپڑا پہنے ہوئے تھے, جب آپ نے ان کو دیکھا تو کہا اور ان کے ساتھ بیٹھ گئے, اور ساتھ ہی یوں کہا یہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے میری امت میں ایسے لوگ پیدا فرما دیے جن کے ساتھ مجھے جم کر بیٹھنے کا حکم ہو. اصبر, آپ کا جی چاہے نہ چاہے بیٹھنا ہے آپ کو, چاہے آپ کو تاب ہو کل پر تو بولیے, کتنی بڑی بات, حضور نے بھی اس کی قدر کی ہے. یہ وہ لوگ ہیں, ایک بہت اچھا جائے ہمارے یہاں, آپ تھے مدرسے میں ہم لوگ نے بیٹھا دیا, وہی مسجد کے اس میں وہ بیٹھا ہوا, اب سب اس زمانے میں جانے دیں گے بات ہے, تو لڑکے ذرا سا سوکھے ساکھے تھے, میں بیٹھ گیا سچ کہتا ہوں, اور یہ پورے تھے سینکڑوں لڑکے تھے بالکل سامنے میں. اس نے کہا کہ میں نے آج ایسا منور چہرہ نہیں دیکھا کسی, جج کہتا ہے آج تو میں نے ایسا نہیں دیکھا. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اسے ہی رکھے.
تھوڑا سا کمی کامل آتی ہے، یہ تو رہے. ہمارا مدرسہ جو ٹنکاریا کا کنتھاریا کا ہے، بالکل سڑک پر ہے، تو ادھر ہی سے پٹرولین والے لوگ جو ہے ادھر ہی ہے خلیج، ادھر ہی جاتے ہیں ہر دونوں طرف سے. تو ایک اس میں سے آ گئے بھوپال کے تھے، یہاں کون لوگ رہتے ہیں، ان کو دیکھا ان کو دیکھا، یہ ہے ستر وہ رہنے لگے مستقل جو ہر بار بار بیٹھنے لگے. لیکن اپنے ہندو انجینئروں کے ساتھ اسی راستے سے جاتے تھے پٹرول، تو ہمارے لڑکے ادھر گھومتے رہتے تھے، ادھر سے ادھر جانتے ہی کوئی یہ پہنا. تو اپنے ساتھیوں سے انہوں نے کہا انجینئر کہ تم 40-50 ہزار کے زمانے میں اسی رہا، 40-50 ہزار روپئے پاتے ہو، لیکن تمہارے دل میں وہ سکون نہیں ہے جو ان طلبا کے دل میں سکون ہے. دیکھ لو ان کو دیکھو، یہ گھوم رہے ہیں، کوئی ان کی وقت ہے، لیکن دل میں ان کو وہ سکون ہے جو ہم لوگوں کو نہیں آتے. کہا اچھا بھائی تو ملا ہوں ہم کو، ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ دل کا نور ینظر بنور اللہ، اللہ تعالیٰ کا. بہرحال مجھے جب آپ نے ایسے لوگ پیدا فرمائے جن کے ساتھ مجھے جم کر بیٹھنے کو، وصبر ظاہر کہ صبر میں کچھ کلفت ہوتی. قوموں کے سرداروں اور مالداروں کو اپنی سرداری اور مالداری پر جو غرور اور گھمن ہوتا ہے، اس کی وجہ سے وہ اللہ کے نزدیک کہ نیک بندوں کو حقیر سمجھتے ہیں. حالانکہ یہ چیزیں عارضی اور پانی ہیں، اور ایمان اور اعمال صالح آخرت میں کام آنے والی چیزیں ہیں، جہاں دائمی زندگی ہوگی اور ایسی نعمتیں ہوں گی جو ختم ہونے والی نہیں. پانی پر غرور کر کے اعمال صالح کی مشغولیت رکھنے والوں کو حقیقی جاننا بہت بڑی حماقت ہے. جہاں دائمی دل اور ایسی نعمتیں ہوں گی جو ختم ہونے والی نہیں، فانی پر غرور کر کے اعمال صالحہ کی مشغولیت رکھنے والوں کو حقیر جاننا بہت بڑی حماقت ہے. جو لوگ چودھری قسم کے ہوتے ہیں اور پوری طرح اسلام قبول نہیں کیا تھا، تعریف قلب کے لیے انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیتے رہتے تھے، ایسے لوگوں کو مؤلفۃ القلوب کہا جاتا تھا. ان میں سے بعض وہ لوگ بھی تھے جن کا اوپر ذکر ہوا چہرے سے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راج کیا ہے. انہوں نے کہ جو غریب لوگ آپ کے پاس بیٹھے رہتے ہیں، ان کے اون کے کپڑے ہیں اور ان میں سے بدبو آتی ہے، ان کے ساتھ آپ نہ بیٹھیں، اگر بیٹھنے کی الگ جگہ ہو تو ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوا کریں، یعنی آپ ہی ان لوگوں میں نہ بیٹھیں. اللہ جل شانہ نے ان لوگوں کی درخواست قبول کرنے سے منع فرما دیا. نبی سب ہیں قرآن میں، قرآن میں اور یوں فرمایا کہ آپ کے رب کی طرف سے جو کتاب نازل کی گئی ہے، آپ اس کی تلاوت کیا کریں. اس کتاب کی تلاوت کرنا، لوگوں کو پہنچانا، یہ آپ کا کام ہے. انبیاء نے یہی کیا، اولیاء نے یہی کیا. ہمارے بادشاہ فضل الرحمان صاحب بڑھتے رہتے آئے، سنو یہ کیا. اس سے بڑھ کے کوئی تصور نہیں، سنو آئے. میں اب حال تھا ان کو بتانے کا، بے حال بہار کے ایک مولانا تھے، وہ جانے لگے. کہا رکو، آج ابو داؤد شریف شروع کراؤں گا، رک جاؤں رک جاؤ.
درویشان علی بعد میں شاہی ملال ملال شاہی کوئی پرواہ نہیں. تشریف رکھتے تھے صاحب اور تھے, ان کا حضرت فلاں نواب صاحب نے فرمایا ہے کہ اگر مولانا آ جائیں تو 1,00,000 روپیہ ہم دیں گے. پھر وہ اپنے مشہور ہو گئے, ہم نے بہت دفعہ سنا ماموں میں. پھر انہوں نے کہا حضرت 1,00,000 روپیہ, چھوڑو 1,00,000, میں جو کہتا ہوں سناؤ. جب ہم یہ پڑھتے ہیں تو ہم کو کوئی پرواہ کسی کی نہیں رہتی. 1,00,000 ادھر کے ادھر, اس زمانے 1,00,000 کی بڑی وقت. لاکھوں روپیہ آتا تھا یہ. ایک دفعہ لکھنؤ چلے گئے, دو بیویاں تھیں, انہوں نے کہلوایا کسی کو بھیجا, بیجا کو خرچہ نہیں ہے کوئی بھیجے. کہا اتنا ساواں, اتنا کودو, اتنا باجرا لیا تھا, کھا گئی سب. اب تو کچھ ہے ہی نہیں ہمارے پاس, لاکھوں روپیہ بھر دیا. اولئک آبائی فجینی بھی مصرحم اذا جماعتنا یا جلیل المجامع. یہ ہمارے پاس دنیا سے. اور پڑھا شعر کہ ہم جامع جم کا جب دیکھتے ہیں تو ان چیزوں کی حقارت ہماری دل میں آ جاتی ہے. بہت صاحب حال بزرگ, بہت صاحب حال. اور آپ کے پاس بیٹھنے کے لیے کوئی ایسی شرط لگائے تو اس کو نہ مانیے جس میں اہل ایمان کو دور رکھنا پڑتا ہو, ایسے اسے قبول نہ کیجیے. اللہ تعالیٰ کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں. اللہ نے جو آپ سے وعدے کیے ہیں وہ پورے ہو کر رہیں گے. آپ اللہ کے سوا کوئی پناہ کی جگہ نہ پائیں گے. یعنی جو لوگ صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں آپ اس کے ساتھ بیٹھے رہا کیجیے, یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی رضا چاہتے ہیں. اللہ کی رضا کے لیے آپ کے ہاتھ ہیں. معلوم ہوا کہ اللہ کی رضا ہی کے لیے جانا چاہیے. ہمارے حضرت کبھی کبھی مریض سے اٹھا لیتے تھے, ہم پتا نہیں کیا. علماء رہتے تھے ان کو بھی ہوتا تھا, سب کو ہٹا دیا آپ نے. کہا میں چاہتا ہوں کہ اخلاص سے آئے تاکہ کچھ ملے. نیت کی درستگی کے لیے کرتے رہتے تھے کہ یہاں آؤ اللہ کے لیے آؤ. بہت بڑے عالم تھے دارالعلوم شیخ حدیث. تو کسی ایک آدمی غلطی تھی ہٹا دیتی, یہی الہ آباد کی بات ہے, گلی میں سن. کہا ایک آدمی غلطی پر آپ نے سب کو ہٹا دیا. محدث تھے بہت بڑے, انہوں کو فوراً حضرت شیر پڑھا ہمارے سامنے کیے. جو از قوم کے بے دان شکر نہ کہرا منظر باشد نہ میرا جو نہ وہ محدث خاموش. جب قوم میں سے ایک آدمی بے داشی کرتا ہے تو سب کی عزت چلی جاتی ہے. انہوں نے احساس کیا تھا نا حضرت سب کو ہٹا دیا, اسی بے وقول اس کے آپ جاتے ہیں. اب وہ تھے بڑے آدمی وہی بالکل علامہ ابراہیم تو نہیں تھے انہیں کی طرح بالکل. انہوں نے کہا دیا ان کو, ان لوگوں کو کہا جواب جو محدث ہے بڑے ہیں دیوبند کا مدد. انہوں کہا حضرت ایک آدمی غلطی پر آپ نے سب کو ہٹا دیا. اتنا جلدی شعر پڑھا مجھے یاد آتا ہے. اب تو کہتے گڑی سمت پڑھاؤ, اگر اس طرح شعر رہتا تو کہیں سناتے. کہتے پارٹی کی ضرورت نہیں, یہی ضرورت پڑ گئی پارٹی کی, سب حل ہو گیا ان کا سب. جو از قوم ایک بے دان شکر نہ کہرا من دلت باشد نہ میرا. جب ایک قوم بے دانشی کرتا ہے ایک فرد تو نہ چھوٹے کی عزت رہتی ہے نہ بڑے کی. اس کی دلیل دیتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, مسجد میں تھوک کا اثر تھا دیوار پر, اتنا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا, بہت ناخوش ہوئی. یہ ایک آدمی نے وہ چھینک یا جو بھی بلغم رہا ہو, لیکن بگڑ گئے سب پر. یہ دل جائیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ مبارک سرخ ہو گیا. ایک ایک مرتکب ہے
اور یہ کہ اتنی دیر تک مسجد کی دیوار پہ کیسا تھوک رکھ یا بلغم رکھ گیا ہوگی نہیں اسلام. یہ بھی فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سپن نہ کچھ ہوئے جہاں مبارک سرخ ہو گیا. علماء نے مانا بھائی حضرت کو تو علماء نے مان ہی لیا تھا انہیں باتوں پہ. تو از قوم اتنا جلدی پڑھا کہ مجھے سمجھ نہیں آتا. تو از قوم ایک بے دانشی کر نہ کہرا منزل الباشد نہ مہرا بارا. ولا تطیع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا. آپ ایسے شخص کی بات نہ مانیے جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر دیا ہے. اس کی بات ماننے لائق نہیں. معلوم ہوا صلاح و مشورہ بھی صالحین سے لینا چاہیے. مانی کیا دے دے مشورہ صالحین, وہی سمجھ بوجھ کر کے تم کو صلاح بھی دے گا صحیح مشورہ دے گا. وَتَّبَ اور جو اپنے خواہش کے پیچھے لگ گیا. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُغًا اور اس کا حال حد سے بڑھ گیا. یہ اللہ کے نبی محبوب نہیں ہے, محبوب ہے اس کی صحبت میں کیا بیٹھو گے. نبی کو حکم رہا اب ایسے لوگوں کی صحبتیں اختیار کرتا ہے آدمی استعداد تک پہنچا دیتے ہوں. ایسی کتابوں کو مطالعہ کرتا ہے جو استعداد تک پہنچا دیتے ہوں. حضرت شاہ فضل الرحمان صاحب کے ایک صاحب گئے, واقعہ یہ ہوا بہت سنا ہم نے. نماز کے افطار کے بعد ایک صاحب گئے تو ساتھی نے کہا آئیے افطار کر لیجیے. رونے لگے وہ سمجھ گئے, کہا آؤ بیٹھو افطار کریں, زیادہ زیادہ تم مرتد ہو گئے ہوگے. اس میں کھانے میں کھاؤ لیکن صبح ہی سب مولا شاہ فضل الرحمان صاحب کے چلے جاؤ. گئے جاتے ہی بغیر کہے ہوئے ٹوٹ پڑے اوپر, بدلا تمہارے اسلام پر کیا شبہ رب مارا ختم. یہ بھی ایک ہمارے یہ بھی ایک چیز ہے, اس دلیل ایک طرف یہ ایک طرف, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی سینے پر کیا ثابت ہے نا. یہ بھی کچھ حاصل سے کرنے کی ہم لوگ ضرورت ہے کہ نہیں. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بھی کچھ ایسی تاثیر پیدا فرما دے دنیا کے لیے نہیں, جس کے یہاں جا رہے ہو اس کی محبت تو ہونی چاہیے نا, محبت معرفت اللہ کی محبت اللہ کی معرفت لے کے جاؤ. الہی مقصود من تھی بولے جائے تو محبت بہت حضرات نقشبندیہ کا سب سے اہم. الہی مقصود منتوی و رضائے تو محبت و معرفت خود میں دے. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب کے والد کہتے تھے جو کچھ مجھ کو ملا اسی دعا سے ملا. الہی مقصود منتوی و رضائے تو محبت و معرفت خود. میں خواجہ محمد واسف کہتے ہیں مجھے تعجب ہے ان لوگوں سے جن کے دلوں میں اللہ کی معرفت محبت نہیں ہو, کیسے زندہ ہے. اب یہ سب چیزیں حاصل کرنے کی ضرورت ہے ہی نہیں ہم لوگوں کو. ارے کم سے کم اس کا موتگی تو رہے, کیا ہے انکار نہ بادشاہ. ایک عبارت ہے شاہ صاحب کے بار بار کہتے ہیں کہ علم بھی ایک ہے, کہتے ہیں اس علم کو حاصل کرو, علم المکاشفہ, اس علم کو حاصل کرو. اگر نہ حاصل ہو تو کم سے کم اس کی تصدیق کرو, اس سے نیچے نہ آنا, تصدیق ٹکرانا اس میں خطرہ. ان علوم جو باطنی علوم ہیں ان کو حاصل کرو. سب خانقاہ والوں کا کہ یہ عبارت ہم ہی لے جا کے دیکھ رہے ہیں سب خانقاہ بن لیجیے. جو عبارت یاد تھی بابا ویسے یاد نہیں آ رہی. علم مکاشفہ فرض, اگر نہ ہو تو کم سے کم تصدیق اس کی ہونی چاہیے. ایک علم ہم سے اونچا بھی ایک علم ہے, علم مکاشفہ. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُغًا اور اس کا حال حد سے بڑھ گیا ہے. اس میں یہ فرمایا
کہ جن لوگوں کو ہماری یاد کا دھیان نہیں ہے اپنے خواہش کے پیچھے چلتے ہیں وہ اس سلسلے میں آگے بڑھ گئے ہیں, ان کا اتباع کیجیے. معلوم ہے صحبت کے لیے شرائط مترکن صحبت ڈال دیں, آگے بڑھ ان کا اتباع کیجیے. اس سے روسائے کفار مراد ہے. اور یہ جو فرمایا کہ آپ ایسا نہ کریں کہ دنیاوی زینت کا خیال کرتے ہوئے ان لوگوں سے آپ کی آنکھیں ہٹ جائیں, ایسا نہ دیکھ, صاف یہ بھی کہہ دیا دنیاوی زینت کی وجہ سے ان فقیروں سے آپ کی نظر ہٹنی نہیں چاہیے. جو صبح شام اپنے رب کو یاد کرتے ہیں ہر وقت, ہم لوگ بھی دیکھنے ضرورت ہے. ایسا نہیں ٹیپ ٹاپ میں کسی مفلس کی طرف سے لاپرواہی ہو جائے, طالب خدا کی طرف سے بے اعتراعی ہو جائے, ہے نا, ہے نہیں. یہ آج بزرگ بہت لکھے گا تب بھی اعتراض نہیں لکھ سکتا جتنا یہ لکھا ہوا ہے. خدا کا کلام کان امرو وسب نسر مالدین و کان امرو فرد. ہمارے بےچارا غریب آدمی آئے ادھر کیوں دیہاتی روٹے ہیں, فرمایا ان کو جا کے سمجھاؤ ان کو, تو گئے تو ان کو ڈانٹنے لگے. جو مجھ سے کہا میں نے کہا کہ ان کو سمجھانے کے لیے کہا, ڈانٹنے کے لیے نہیں کہا. دیکھ لیا کہا اللہ کی تعلیم میں ڈانٹتے ہو, ارے ان کو کوئی بات سمجھانا سمجھا دو. مجھے کہا کہہ دو ان سے میں ڈانٹنے, ان کو سمجھانے کے لیے بھیجا ہے, تعلیم خدا ہے وہ, ڈانٹنے کے لیے نہیں بھیجا. مجھے اب تک یاد ہو گیا. اور یہ جو فرمایا کہ آپ ایسا نہ کریں کہ دنیاوی زینت کا خیال کرتے ہوئے ان لوگوں سے آنکھیں ہٹ جائیں جو صبح شام اپنے رب کو یاد کرتے ہیں. معلوم ہے کہ صبح شام یاد کرنا چاہیے نا, یہ لازم ہے. فجر بعد سو ہی جائے, معمول سے بنائے ہوئے سونے کو ضروری کرنے ہوئے تھے, پڑھ لو تو کتنی دیر اشراق میں رہتے ہیں. میں بیٹھا ہوا تھا, آئے سن پتے سے سو جائیے آپ. ہاں تو کبھی کبھی سو بھی جاتا ہوں, ٹھیک کرتا ہوں نا, ہاں اسی میں کبھی دیر ہو جاتی ہے, معاف کیجیے گا. اٹھ جاتا ہے اٹھا, اللہ تعالیٰ کچھ نہیں کرتا مجھے, لیکن تھوڑا سا اس کا میں اہتمام کرتا ہوں صبح شام. بھائی دیکھا آلو لیتی وہی بات بھی اتنی ہی پہ لگایا حضرت نے ہم کو. ہم بیمار ہو گئے تھے, خون آنے لگا تھا, تم تہجد نہ بھی پڑھو سب کام بن جائے گا, اشارہ تو بیٹھو ضرور. اسے بڑی نگرانی کرتے تھے, ادھر میں ادھر تم سے کہا نہیں کہ اشارہ تو بیٹھو جلدی دبو, اور کیا نگرانی معمول نگرانی. اپنے رب اس میں یہ بتا دیا کہ دنیاوی ظاہری زینت کی کوئی حقیقت نہیں ہے, آج ہے کر لیں. ہمارے ایک حیدری صاحب تھے, ان کو جانتی ہوں, تو بڑے اس قسم کی بات کرتے تھے. تو ایک جگہ شادی بیاہ تھی, خوب پنڈال لگا ہوا تھا, اس کے بعد صبح کو آئے تو کہا دیکھو یہ رات ہی والا پنڈال ہے, کتنی روشنی تھی, یہاں آپ کتے گھوم رہے ہیں, دنیا کی دیوی رہتی ہے ہوتا کہ نہیں, کتنی رونق. اور اسی کے بعد جائیے تو انہوں نے دکھلایا خاص طور سے کہیں, یہ ہے عامی آدمی تھے لیکن تھے نہیں. ارشاد فرمایا کہ اسلام کا جمال باطنی یعنی اخلاص و اطاعت ہی اس کی زینت, اس کے لیے کافی ہے. اس کے دل میں ایمان ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں تشریف فرما تھے, ایک عربی گئے دیہاتی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھسکنے لگے, یا رسول اللہ مسجد میں بہت جگہ ہے بیٹھ جائیں گے. جاؤ کہا کیا مومن کے آنے سے اتنی بھی حرکت نہ پیدا ہو, اس وجہ سے میں
نفسی جگہ میں بھی چاہتا ہوں کوئی آئے تو جاتا کرتا ہی جاؤ, میں دیکھتا رہتا ہوں. توازو ان کے ساتھ مل جائے گا تبھی اچھا. کچھ ایسا کہہ دیں کہ معلوم کہ آپ کے آنے کا ہم نے اکرام کیا ہے, انتظام تو رہے گی جگہ تب کہے گا, لیکن اکرام تو کر سکتا ہے, مومن ہے. بچ رہے دس سے مسئلے ہوتے ہیں. تفصا پھر مجاج ہے کہ نہیں صاحب خیر. یہ سردام اشارت فرمایا کہ اسلام کا جمال, اسلام کا جمال باطنی اخلاص اور اطاعت ہی اس کی زینت کے لیے کافی ہے. مخلصین کو مجلس سے ہٹا کر, مخلصین کو مجلس سے ہٹا کر اصحاب دنیا کے ذریعے حاصل کرنے والی دنیا کو نہ دیکھا جائے. اصحاب دنیا سے دنیا مل جائے گی لیکن ان کو ہٹا کے نہیں, حاصل کرو, ان کو کمتر نہ سمجھو. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا اعتدنا للظالمين نارا. آج کتنی عمدہ بے نیاز ہو کے اللہ فرما رہا ہے, کیا فرما رہا ہے. اور آپ فرما دیجئے کہ حق تمہارے رب کی طرف سے ہے, سو جس کا جی چاہے مومن ہو جائے اور جس کا چاہے کافر رہے, ہم کو پرواہ نہیں. بلا شبہ ہم نے ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے. یہ لوگ کیا ہے, ان کی حقیقت کیا ہے؟ یہ بھی جہنم کے ادھر بننے والے ہیں. یہ ان کی آپ رعایت کر کے دین و اسلام کو پیچھے کریں گے, خود سے اس کا احتمال بھی نہیں تھا, اس سے بھی منع فرمایا. جس کا چاہے کافر ہے. بلا شبہ ہم نے ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھی, انہیں اس کی دیواریں گھیرے ہوئے ہوں گی, نکل کے بھاگ بھی نہیں سکتا. اور اگر وہ فریاد کریں گے تو ایسے پانی سے ان کی فریاد رسی کی جائے گی جو تیل کے تلچھٹ کی طرح ہوگا. یہ قرآن ہے. اور منہوں کو بھون ڈالے گا, وہ پینے کی بری چیز ہے. اور دو تک آرام کی بری جگہ, اچھی جگہ نہیں. ٹھیک, اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو قرآن پاک سے منتفع ہونے کی, متعید ہونے کی توفیق دے. قرآن سے پڑھ کے کوئی نہیں, اس سے بڑھ کر کے کوئی کتاب نہیں. ذالک الکتاب تمام علوم اولین والا آخرین جمع. دعا کرو بھائی اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح طور پر طریق پر چلنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. اپنے بزرگوں کا جو طریق جو بالکل قرآن و حدیث سے مدلل و مسمت تھا, اللہ تعالیٰ اسی پر ہم لوگوں کو قائم و دائم رکھے. اور اللہ تعالیٰ اپنی محبت, اپنی معرفت سے, بلکہ اپنے قرب قبول سے ہم سب لوگوں کو مشرف فرمائیے. یا اللہ, یہ سب شادی بیادیتیں ہو رہی ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو بخیر و خوبی سنت کے مطابق ادائیگی کی توفیق برحمد فرمائیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, بحرمت سید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم.